दिखावा मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे, आपकी भी से मिला देंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पीटीआई इंतखाबात में बल्ले के निशान पे इलेक्शन लड़ेगी या नहीं, इलेक्शन कमीशन की जानिब से यह फैसला सुना दिया गया है। इलेक्शन कमीशन ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात जो पीटीआई ने कराए थे उनको कलअदम करार दे दिया है। 20 दिन के अंदर दोबारा से इंतखाबात कराने होंगे। पीटीआई ने जो पहले इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाए थे उनको कलअदम करार दे दिया गया है और 7 दिन के अंदर जो है रिपोर्ट जमा करानी है इलेक्शन करा के। क्या सज़ा याफ्ता चेयरमैन पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन में हिस्सा ले सकेंगे? अगर वो ये नहीं करते, इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराए जाते, तो बल्ले का निशान पीटीआई को नहीं मिलेगा। ये बहुत अहम मामला है। पीटीआई ने इस मामले को चैलेंज कर दिया है। पीटीआई हाई कोर्ट में जाएगी इस फैसले के खिलाफ। इस पे आज प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। जस्टिस अतहर मिनल्ला ने इजाफी नोट लिखा है। आम इंतखाबात केस था जिस पे उन्होंने लिखा है कि एक दिन भी इंतखाबात अगर ताख़ीर का शिकार होते हैं तो ये सख्त आइनी खिलाफ वर्जी है, बल्कि ये आइन मुअत्तल करने के मुतरादिफ है। उन्होंने 90 दिन के अंदर इंतखाबात वाला मामला जो पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का था उसको भी एड्रेस किया है और उसमें भी काफ़ी लोगों को चार्जशीट किया, बल्कि इदारों को चार्जशीट किया है, वो भी डिस्कस करेंगे आज। इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक और बड़ा इंटरव्यू नाज़रीन तैयार है और इस टाइम जो इंटरव्यू दे रहे हैं वो मलिक रियाज साहब हैं और बड़े भरपूर इंकशाफात करेंगे। उसको भी प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। साइफर केस इसका डिनोवो ट्रायल होगा, दोबारा से इसका ट्रायल का आगाज़ हो जाएगा और मंगल के दिन इमरान खान साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को अदालत में तलब किया गया। इस केस में मज़ीद आगे क्या होने वाला है, क्या ये लंबा केस चलेगा, क्योंकि अब जुडिशियल ऑर्डर चाहिए अगर इमरान खान साहब का जेल में ट्रायल जारी रखना है। और फिर सबसे बड़ा मामला ये है कि अभी तक गिरफ्तारी के बाद से इमरान खान साहब मंजर आम पर नहीं आए हैं और जज साहब ने अब ऑर्डर किया कि इमरान खान साहब को प्रोड्यूस किया जाए। जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में इस केस की समाअत हुई है। इस पर भी आज तफसीलन गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ एहसान अहमद, एडवोकेट, माहिर कानून है। हमें ज्वाइन किया है नसरुल्लाह मलिक साहब ने, सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार हैं। हमें ज्वाइन करेंगे शेर अफजल मरवत, सीनियर नायब सदर हैं तहरीक इंसाफ के। मैं हाफिज़ एहसान अहमद से आगाज़ करूँगा। सर, ये आज इलेक्शन कमीशन का फ़ैसला आया है और इस फैसले के मुताबिक बेसिकली बड़ी टेक्निकलिटीज़ पर इंट्रा पार्टी इलेक्शन को कलअदम करार दिया गया। पीटीआई इस मामले को चैलेंज करने जा रही है। सवाल ये बनता है कि इंट्रा पार्टी इंतखाबात अगर होते हैं तो क्या इमरान खान साहब उसमें बतौर चेयरमैन पार्टिसिपेट कर सकेंगे, बिकॉज ही इज़ ऑलरेडी कॉन्विक्ट? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपके दो एस्पेक्ट हैं। एक एस्पेक्ट इसका ये है कि क्या जो आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ऑर्डर आया है उसके अंदर कितनी लीगली जान है, और अगर वो मामला आगे फर्दर जाता है तो उसके अंदर उसके क्या नतीजा निकलेगा। और दूसरा ये है कि क्या एक कॉन्विक्टेड शख्स जो है वो पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान की पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर पार्टी हेड बन सकता है कि नहीं है। तो पहले मैं पहले की तरफ आ जाता हूँ, फिर आपके दूसरी की तरफ जाता हूँ कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो सेक्शन 200 है वहाँ से लेके 215 तक एक प्रिस्क्राइब्ड प्रोसीजर है एनलिस्टमेंट ऑफ पॉलिटिकल पार्टीज़ का। उसके बाद उनके किस तरह इलेक्शन होने चाहिए। 3 चीज़ें इसके अंदर बुनियादी चीज़ है। एक ये है कि कोई भी अगर पार्टी जो है वो अपने आप को एनलिस्ट करवाती है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर तो उसको अपने ऑफिस बेरियर्स की जो लिस्ट है वो देनी पड़ती है, प्रेसिडेंट, सेक्रेटरीज़ और उसके बाद प्रोविंशियल ऑफिस बेरियर्स। और फिर अगर उसको दोबारा जाना पड़ता है इलेक्शन कमीशन के अंदर उसकी फर्दर प्रोसेस के लिए तो 5 साल के अंदर अंदर जो है उसको इलेक्शन जो है वो अपने पार्टी के करवाने चाहिए। और अगर वो करवाती नहीं है तो फिर उसका एक लीगल सीरियस कॉन्सिक्वेंस है, वो ये है कि आपको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है इलेक्शन के अंदर बैलेट जो है उसके अंदर जो आपका सिंबल है वो अलॉट नहीं करता। तो मतलब ये है कि जब आपका सिंबल ही नहीं है तो आपकी एंटिटी नहीं है, जब आपकी एंटिटी नहीं है तो आप पाकिस्तान के पॉलिटिकल प्रोसेस के अंदर हिस्सा नहीं ले सकते। अब इस केस के अंदर ये 2021 से स्टार्ट हुआ था जब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, उस वक्त प्राइम मिनिस्टर थे, उस वक्त जो था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने रिमाइंड करवाया कि आपको इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाने चाहिए। ये मई 2021 की बात है। फिर उसके बाद एक और नोटिस जारी हुआ, फिर उसके बाद एक और नोटिस जारी, और चलते चलाते ये प्रोसीडिंग जो थी
वो इस स्टेज पे भी आई कि पीटीआई ने एक अपना कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करके भिजवाया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर, और वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उस बात को मानना से इनकार किया, तो एक कंसेंसस के साथ उन्हें वापस ले लिया गया। और उसके बाद फिर एक शो कॉज आया, फिर दूसरा शो कॉज आया, और उसके अंदर जो पीटीआई के चेयरमैन उन्हें बुलाया भी अगस्त के अंदर, वो नहीं आए, और उसके बाद इस चीज़ पे आर्गूमेंट्स हुई, और आज आर्गूमेंट्स के बाद जो फैसला आया जो रिज़र्व था उसके अंदर उन्होंने 20 दिन का टाइम दिया है। अब लीगली ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये प्रेरोगेटिव है, राइट है, और इसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपनी 2 मेन जजमेंट्स के अंदर ये कह चुका है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के मैटर्स को डील करना और इलेक्शन करवाना ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हक है। और अगर ये वो ऑर्डर करते हैं तो ये एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है कि अगर आपका ये चीज़ है, ये इट्स नॉट अ जुडिशल ऑर्डर। अगर इसको चैलेंज किया जाता है नेक्स्ट फोरम के अंदर, चूँकि कंक्लूसिव ऑर्डर इसके अंदर नहीं है, लिहाजा होगा ये कि अगर आप चैलेंज भी करेंगे तो मामला फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ आएगा। आपको पता है कि पहले भी इस तरह हुआ था कि जब एसेट्स की बात आई थी या पार्टी फंडिंग के ऊपर भी हाई कोर्ट्स के अंदर गया था, तो वापस मामला इलेक्शन कमीशन की तरफ आया था, और वही उनकी अथॉरिटी है। अब दूसरा ये है कि जो आपने बात की, अब ये है कि जब इलेक्शन कमीशन ने 137 के नीचे प्रोसीडिंग्स की और फिर एक रेफरेंस जो है फॉर्मर चेयरमैन पीटीआई के ख़िलाफ़ प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ भिजवाया आफ्टर डिसक्वालिफिकेशन उनको टू दी एडिशनल सेशन जज, तो जब एडिशनल सेशन जज ने उसके ऊपर एक सज़ा दे दी और उस सज़ा के बाद जो है जो 3 साल की सज़ा आई, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक नोटिफिकेशन किया 63(1)P का, और वो ये हमारा कहता है कि अगर आपकी 2 साल से सज़ा है तो आप 5 साल के लिए डिस्क्वालिफिकेशन है। अब उनकी सज़ा जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सस्पेंड तो हुई है, लेकिन सस्पेंशन जो है वो आपका इक्विटल नहीं है, और जब आप कॉन्विक्टेड हैं और सस्पेंड है तो आप पार्टी के प्रोसेस के अंदर हिस्सा नहीं ले सकते। इमरान खान साहब ले सकते हैं इंट्रा पार्टी इलेक्शन में हिस्सा? ना इंट्रा पार्टी के अंदर हिस्सा ले सकते हैं, और ना ही जो है पाकिस्तान का जो इलेक्टोरल प्रोसेस है उसके अंदर नॉमिनेशन पेपर। नसरुल्लाह मलिक साहब, आपकी जानिब बढ़ूंगा। माहिर कानून की राय आपने सुनी कि इमरान खान साहब इंट्रा पार्टी इलेक्शन होते हैं तो उसमें हिस्सा नहीं ले सकते, और अगर तहरीक इंसाफ की इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं कराती तो बैलेट पे जो उनका निशान है बल्ला वो भी छीन लिया जाएगा। क्या समझते हैं कि ये जो फैसला चैलेंज किया गया पीटीआई के लिए कितना अहम है, और अगर ये नहीं होता तो वाकई बैलेट पेपर पे बल्ला नहीं देखेंगे हम? देखिए, मैं समझता हूँ कि इलेक्शन तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करवाने पड़ेंगे, और चेयरमैन के ओहदे से इमरान खान साहब जो है वो उस पर फायज नहीं रह सकते। इसलिए आपने माजी में भी देखा कि मियां नवाज शरीफ को भी मुस्लिम लीग नवाज की सदारत से हटना पड़ा था, और शहबाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नवाज के सदर बने थे। इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है कि जब तक उनकी डिस्क्वालिफिकेशन भी खत्म नहीं होती वो इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट नहीं कर सकते और पार्टी के हेड भी नहीं रह सकते। अब मसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए होगा कि तहरीक इंसाफ अगर अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवाती है तो पार्टी की सदारत किसके पास होगी? पार्टी की सदारत इस वक्त चौधरी परवेज लाई साहब के पास है, और अगर चौधरी परवेज लाई ही पार्टी को संभालते हैं और पार्टी को चलाते हैं तो वो खुद मुकदमात का सामना कर रहे हैं और जेल के अंदर हैं। इंट्रा पार्टी इलेक्शन पीटीआई के लिए एक मसला बन चुके हैं, और पार्टी के अंदर कौन जिससे अहदेदार होंगे, इलेक्शन किस तरीक़ाकार के मुताबिक होंगे, पार्टी के अंदर कंसेंसस कैसे पाया जाएगा, क्योंकि पार्टी के अंदर मुख्तलिफ धड़ेबंदियाँ भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। तो मैं समझता हूँ ये तो हाफिज साहब की बात दुरुस्त है कि आप चेयरमैन के अहदे पर फायज नहीं होंगे, आप पार्टी के जिम्मेदार नहीं होंगे, और ना ही आप इंतखाबात में हिस्सा लेंगे टिल कि आपकी जो सज़ा है इसको ख़त्म कर दिया जाए और आपको बरी कर दिया जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये अहम मरले पे इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है कि जहाँ उसे अपनी लीडरशिप के चुनाव भी करना है, उस चुनाव के लिए कंसेंसस भी पैदा करना है, और बेशतर उनकी जब लीडरशिप मुकदमात में इस वक्त मुलव्वस है या गिरफ्तार है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बड़ा चैलेंज है वो इंट्रा पार्टी इलेक्शन करवा सके। मैं हाफिज एहसान अहमद की जानिब बढ़ूंगा। सर, इन दैट इवेंचुअलिटी क्या आप ये समझते हैं कि इस तरफ बात जाएगी कि पीटीआई के पास बल्ले का निशान इलेक्शन में नहीं रहेगा? देखिए, ये है कि अब एक कंप्लाइंस के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा है, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का ये जो ऑर्डर है, सर, कंसिडरिंग द फैक्ट, सॉरी मैं ऐड कर दूं, कंसिडरिंग द फैक्ट कि पीपल्स पार्टी भी, मुस्लिम लीग नून भी ये चाहती हैं कि पीटीआई
اس الیکٹورل پروسیس کا حصہ رہے اور وہ تمام اس بات پہ متفق ہیں کہ بلے کے نشان جو ہے نہیں چھینا جانا چاہیے. یہ ایک پری پول ریگنگ کے اس میں بھی اب وہ اٹھائیں گی. اس وقت جو بات ہو رہی ہے وہ لیگل ہو رہی ہے, اور لیگل بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ایک مینڈیٹ ہے, اور وہ مینڈیٹ لا یہ دیتا ہے کہ آپ کے پاس اگر کوئی الیکشن جو ان کے آفس بیریئرز ہیں ان کی لسٹ نہیں آتی, جب آ جاتی ہے تو پھر ان کا رول 158 ہے الیکشن رولز 2017 کا, اس کے اندر الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک سرٹیفکیٹ ایشو کرتا ہے, اور وہ جو سرٹیفکیٹ ہے اس کی بنیاد کے اوپر آپ اگلے پروسیس کے اندر جو ہے جو الیکشن کا پروسیس اس کے اندر چاہتے ہیں. اگر رول 158 کے نیچے جو 2017 کے الیکشن ایکٹ کے نیچے بنے ہوئے ہیں, اگر وہ سرٹیفکیٹ الیکشن کمیشن ایشو نہیں کرتا تو پھر یہ لیگلی آؤٹ آف کوسچن ہے کہ آپ کا اس جو الیکشن ہو رہا ہے جو 8 فروری والا ہے اس کے اندر آپ کا نشان جو موجود ہو. دوسری جو چیز یہ ہے کہ جس کی طرف آپ نے پہلے بھی اشارہ کیا تھا وہ یہ تھا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے 2018 کے اندر ایک ججمنٹ دی ہوئی ہے کہ جس کے اندر انہوں نے کہا ہوا ہے کہ کوئی بھی جو کنوکٹڈ شخص ہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا ہیڈ نہیں ہو سکتا, اور اسی ججمنٹ کی بنیاد کے اوپر میاں محمد نواز شریف صاحب گئے اور وہ ججمنٹ ان فیلڈ ہے. لہذا یہ ہے کہ کنوکشن جو ہے اس کے ہوتے ہوئے آپ پاکستان کے الیکٹرل پروسیس میں نہیں جا سکتے جو 10 دسمبر سے آئے گا, اور سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی وجہ سے جو انٹرپریٹیشن آئی ہے کہ کنوکٹڈ شخص جو ہے وہ کسی بھی پارٹی کا پولیٹیکل ہیڈ نہیں ہو سکتا, تو وہ تو سٹیج وہ تھی کہ آپ پولیٹیکل پارٹی کے ہیڈ ہوں, اور سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے بعد آپ کو ریموو کیا گیا. تو لہٰذا جب سپریم کورٹ نے یہ پرنسپل ڈیسائیڈ کر دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کنوکٹڈ شخص جو ہے وہ اس الیکشن پروسیس کے لیے وہ ایلیجیبل ہی نہیں ہے. تو جب ایلیجیبل ہی نہیں ہے تو پھر آپ کو وہ ریکوائرمنٹ یا یہ ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کا آرڈر جو ایپلیٹ فورم ہے اس کے اندر سیٹ اسائیڈ ہو, اور ان کی یہ بات مان لی جائے کہ جو آپ نے الیکشن کے متعلق دی ہے یا جسٹیفیکیشن دی ہے وہ لیگل اینڈ ویلڈ جسٹیفیکیشن ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ پروسیجرل چیزوں کے اندر یا انٹرا پارٹی کے اندر جو ہے وہ جنرلی جو ہے وہ کورٹس جو ہیں وہ انکلائن ہوتی ہیں ٹورڈز دی الیکشن کمیشن آف پاکستان, چونکہ یہ ایک ایڈمنسٹریٹو انٹرنل پروسیس ہے اور اس کا الٹیمیٹ جو نوٹیفیکیشن ہے چونکہ الیکشن کمیشن نے کرنا ہے اور اس کے اندر ایک گریس پیریڈ دیا گیا ہے, تو اگر جائیں بھی تو معاملہ جو ہے الٹیمیٹلی پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان. ٹھیک ناظرین, ہم ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر دس شارٹ بریک, اور بریک سے واپس آ کے جسٹس اطہر من اللہ کی ججمنٹ اور سائفر کیس دونوں کو ڈسکس کریں گے. آپ کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سائفر کیس پہ بات کریں گے. عمران خان صاحب کو منگل کے روز پیش ہونے کا حکم دیا ہے جج ذوالقرنین ابو الحسنات صاحب نے. کیا عمران خان صاحب کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو اڈیالہ جیل سے نکال کر پیش کیا جائے گا, یعنی اس سے قبل ایسے حکم آئے لیکن پیش نہیں کیا گیا؟ اس پر بات کریں گے. لیکن اس سب پہ جانے سے پہلے شیر افضل مروت صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے اور ان سے ہم پوچھیں گے جو ہم پچھلے سیگمنٹ میں بات کر رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے لیے ایک بڑا ٹف مرحلہ ہے. اگر ان کو ہائی کورٹ سے ریلیف نہیں ملتا, انٹرا پارٹی الیکشنز کس طرح سے کرائیں گے؟ عمران خان سزا یافتہ ہیں, ابھی ان کی سسپینڈ ہے لیکن وہ پوری طرح سے ججمنٹ ایکویٹل نہیں ہوا ہے اس میں. دوسری چیز یہ ہے کہ پارٹی ڈسمنٹل ہے, انٹرا پارٹی الیکشن ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا. افضل صاحب کیا سمجھتے ہیں, کس طرح سے کرائیں گے سر؟ جہاں تک انٹرا پارٹی الیکشن کا تعلق ہے, اس حوالے سے میں یہ گزارش کروں گا کہ جو جس پروسیجر کے تحت آج جو ایگزیکٹو آرڈر پاس ہوا ہے اس آرڈر کو جو ہے اس کے وائرس کو دیکھنے ہوں گے, اس میں پروسیجرل انلیگلٹیز کو دیکھنا ہوگا, بہت سارے کنسٹیٹیوشنل گراؤنڈز ہوتے ہیں. باقی راجہ صاحب نے جو باتیں کی ہیں وہ ان امور پہ ایکسپرٹیز رکھتے ہیں. صرف کنسٹیٹیوشنل سائڈ پہ میری ایک یہ گزارش ہے کہ ہائی کورٹ کو 199 کے تحت یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ یہ دیکھ لیں کہ آیا آرڈر جو ہے وہ پرورس ہے, آیا آرڈر جو ہے وہ میلافائڈی ہے, بدنیتی پر مبنی ہے, آیا آرڈر جو ہے ڈسکریمنیٹری ہے, اور آیا آرڈر جو ہے وہ کوئی پروسیجرل ایلیگلٹیز کا. جب کانسٹیٹیوشنل سائٹ پہ یہ فیصلہ چیلنج ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے ہے. نصر اللہ صاحب, ہم نے 2018 کے الیکشن میں دیکھا نواز شریف صاحب کو جس طرح سے نااہل کیا گیا, پھر پارٹی صدارت سے ہٹایا گیا, پھر ایک ایپیسوڈ ریپیٹ ہو رہی ہے اب یہ 2024 کے جو الیکشن ہونے والے ہیں. اس میں کیا سمجھتے ہیں, ہم نے کوئی سبق سیکھا یا نہیں, یا اسی طرح ہم لوپ میں چلے جا رہے ہیں؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں کسی نے سبق سیکھا نہیں ہے. بدقسمتی سے اس ملک کے اندر ہم نے دیکھا کہ کوئی بھی سیاسی جماعت
جو دعوے کرتی ہے اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے وہ ہچکچاتی ہے. ماضی میں جس طریقے سے میاں نواز شریف کی کیسز سامنے آئے اور جس طریقے سے ان کو نکالا گیا سیاست سے، جس طریقے سے ان کی حکومت ختم کی گئی، میں سمجھتا ہوں اس وقت بھی ایک ٹارگٹ کیا جا رہا تھا مسلم لیگ نواز کو، اور یہ سلسلہ کافی پہلے شروع کر دیا گیا تھا. جو دو بڑی جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو کارنر کرنے کے لیے، ان کو کٹ ٹو سائز کرنے کے لیے، اور اس وقت عمران خان صاحب جو ہے وہ اس سارے پلاننگ کا حصہ تھے. آج وہی معاملہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. عمران خان صاحب کا معاملہ زیادہ بگڑ اس لیے گیا کہ 9 مئی کے واقعات نے عمران خان صاحب کی ساری لیڈرشپ اور انہیں خود مسائل سے دوچار کر دیا ہے. اگر 9 مئی کے واقعات نہ ہوتے تو شاید عمران خان صاحب یا ان کی جو باقی ٹیم ہے وہ اس قدر دباؤ کا شکار نہ ہوتی. لیکن چونکہ اس سے پہلے عمران خان صاحب اقتدار سے نکلنے کے بعد ایک ایسا ماحول بنا چکے تھے جس سے وہ ریاست کو چیلنج کر چکے تھے، وہ اداروں کو چیلنج کر چکے تھے، وہ عدلیہ کے پورے نظام کو ماننے کو تیار نہیں تھے، وہ پارلیمنٹ کے اس عدم اعتماد کی تحریک کو ماننے کو تیار نہیں تھے. اسے انہوں نے سازش قرار دیا. پھر وہ عوام کے پاس گئے، عوام کے پاس جا کر بھی انہوں نے وہ مسائل جو آئینی اور قانونی مسائل تھے ان کا حل تلاش کرنے کی بجائے انہوں نے ایک عوامی دباؤ کے نتیجے میں اس طرف پیش قدمی کرنے کی کوشش کی. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ جب ان کے اوپر مقدمات تھے، جب پولیس ان کو گرفتار کرنے جاتی تھی، پولیس کے ساتھ ان کے کارکنوں کو لڑائی جھگڑے ہوتے تھے، جب پولیس یا عدالت ان کو طلب کرتی تھی وہ پورا لشکر لے کے عدالتوں پر آ جاتے تھے. اس سے پورا نظام آپ کا جو ریاست کا درم برم ہو گیا. اس کے بعد 9 مئی ہو گیا. 9 مئی کے واقعات نے تو جلتی پہ تیگ کا آگ کا کام کیا کہ انہوں نے ایسا اس میں پھنسایا پاکستان تحریک انصاف کو کہ آج تحریک انصاف اس بوجھ کو برداشت کرنے کے قابل نہیں رہی ہے. تحریک انصاف جو ہے 9 مئی کے واقعات کی وجہ سے ایک ایسی بیک فٹ پر چلی گئی کہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ یا تو مفرور ہو گئی یا گرفتار ہو گئی، اور جو بچے ہوئے لوگ تھے ان میں سے بہت سے کم لوگ اب پی ٹی آئی کے ساتھ وابستہ ہیں یا کھل کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں. یہ وہ موڑ ہے جو تحریک انصاف کے لیے شدید مشکلات کا باعث بنا ہوا ہے. بالکل اب ان حالات میں جو ان کے مخالفین تھے، دو بڑی سیاسی جماعتیں ایک دوسرے کے ساتھ کھڑی ہو سکتی ہیں، لیکن دونوں جماعتیں عمران خان صاحب سے اس قدر ڈسی ہوئی تھی کہ عمران خان صاحب نے ان کو سیاست سے آؤٹ کرنے کے لیے ہر قسم کا طریقہ اور حربہ استعمال کیا. آج ان کی سپورٹ عمران خان صاحب یا تحریک انصاف کو نہیں ہے. یہ ڈویژن ایسا ہے سیاسی جماعتوں کا جو بالآخر اسی چکر کے ارد گرد گھماتا رہتا ہے پاکستان کی سیاست. یہ آپ نے بڑا ویلڈ پوائنٹ اٹھایا. شیر افضل صاحب سے اس بات پہ جواب لوں گا. شیر افضل صاحب، اگر تھوڑی سی ریکنسلیشن کی پالیسی ہوتی پارٹی کی تو جن مشکل حالات میں آپ کی پارٹی ہے، کوئی پارٹی آپ کو ریسکیو کرنے آتی، لیکن آیا کوئی نہیں ہے، نہ کوئی حمایت ہے کسی پولیٹیکل سرکل کی طرف سے. آپ کو اسٹیبلشمنٹ آپ کے خلاف ہے. 9 مئی کے واقعات کے بعد بری طرح پارٹی ڈسمنٹل ہے. کیا کہیں گے؟ جی شکریہ. پارٹی جو ہے وہ اگر ڈسمنٹل ہوتی تو جو ابھی ہم کنونشن کر رہے ہیں یہ فرشتے کر رہے ہیں، اور یہ جو آرگنائزیشن ابھی آنے والے ہفتے میں اور اس سے اگلے ہفتے میں 10 دسمبر کو ہم بڑا جلسہ پشاور میں کر رہے ہیں، اور یہ جلسہ جو ہے وہ مینار پاکستان پہ جو حکومتی اہلکاروں نے کرایا پی ایم ایل این کے لیے، وہ مسلم لیگ نون کا جلسہ ہمارے جلسے کا اشیر بھی نہیں ہوگا. باقی جو یہ بات ہو رہی تھی 9 مئی کے حوالے سے، یہ سن کے تو ہمارے کان پھٹ گئے ہیں. یہی بیانیاں ہیں، پوری الیکٹرانک میڈیا بھی اسی پہ لگی ہوئی ہے. جتنے بھی پرو اسٹیبلشمنٹ صحافی ہیں سب جو ہیں یہی بات جو ہے راگ لاپ رہے ہیں. لوگ یہ اپریشیٹ کیوں نہیں کرتے ہیں کہ سارے فساد کی جڑ سیکولر سے شروع ہوتی ہے. یہ ہمارے ساتھ کون ہمدردی کے بول بولے گا، کیونکہ یہ سب تو پریوی ہیں، سب کی کنائونس ہیں. یہ پی ڈی ایم یہی رویہ نا، آپ ہر صحافی کو جب ٹیگ کر دیں گے کہ یہ پرو اسٹیبلشمنٹ صحافی ہے، یہ پرو آرمی صحافی ہے، اس کا فلاں پارٹی سے لنک ہے، یہ مسلم لیگ نون سے لفافے لیتا ہے، تو پھر حمایت کون کرے گا سر؟ حمایت نہیں کریں گے لوگ آپ کی جب تک وہ ریکنسلیشن کا بیہیویئر نہیں آئے گا پی ٹی آئی کے اندر. دیکھیں ہمیں ان کی حمایت درکار ہی نہیں ہے. ہمیں جو سوشل میڈیا نے سپورٹ دی ہے انہوں نے ہمارا پیغام پہنچایا. الیکٹرانک میڈیا پہ تو ہم پریکٹیکلی بین تھے.
تو لہذا ان کی تو کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے ٹورڈ دا رول آف لا. یہ تو جو پریس کانفرنس کرا رہے ہیں یہ کوئی اچھا فیل ہے؟ اس کی کوئی ستائش کی نظر سے دیکھ سکتا ہے؟ یہ جو خاورمانی کا کو جس انداز میں لایا گیا، جو سوال جو ہیں ان سے اگلوائے گئے اور اس کو طوطی کی طرح رٹایا بیان جو ہے قوم کے سامنے پیش کروایا گیا، یہ صحافت ہے. اور آپ کہیں جی کہ آپ تنقید بھی نہ کریں. وہ زمانہ گزر گیا جب صحافیوں کے ہاتھ میں وہ طاقت ہوتی تھی کہ لوگوں کی عزت کو نیلام کر سکتے تھے. اب تو ہر ایک شخص اپنے موبائل کے ساتھ صحافی بنا ہوا ہے اور لوگ الیکٹرانک میڈیا کی ریٹنگ دیکھ لیں اور سوشل میڈیا کی ریٹنگ دیکھ لیں. صرف ان صحافیوں کے پروگرام دیکھے جاتے ہیں جو نیوٹرل ہیں. باقی سب جو صحافی جو ہیں یہ اب سب کے چہرے آشکارا ہیں. وہ عزت ہوتی ہے صحافی کی. یہ جو نصر اللہ ملک آپ کے ساتھ بیٹھا ہے، میں نے ہمیشہ بحیثیت صحافی ان کو ایک اپ ٹو دا مارک شخص پایا ہے. یہ یہاں پہ بہت سارے صحافی ایسے ہیں جو ہمارے خلاف بیانیاں دے رہے ہیں. رؤف کلاسا اس میں جو ہے، متیع الجان ہے اس میں، پی ٹی آئی کے لوگ جو ہیں، لیکن وہ حق اور سچ بھی تو بولتے ہیں. یہ تو شہباز شریف جو ہے اپنے دور میں پولیس ایس پی کی بیوی کو طلاق کروا کے اس پہ نکاح انہوں نے باندھ لیا، اس ایس پی کو بھی لانا چاہیے نا. یہ کون سا انصاف ہے؟ پھر وہ نوکر کو لے آیا سلیم صابی صاحب. اب سلیم صابی صاحب سے میرے بہت 30-35 سال پرانے تعلقات ہیں اور وہ خفا بھی ہوئی ہوں گے، لیکن سلیم صابی کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. اب ہمارا یہ بھی حق نہیں ہے. آپ ہمارے گھریلو ملازمین کو لا رہے ہیں، سابق شوہر کو لا رہے ہیں. نواز شریف صاحب اس عمر میں چس لیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جی ریاست مدینہ کے لوگ جو ہیں وہ اب اشکارا ہو گئے. یہ بات جو ہے مین سٹریم میڈیا پہ کہنے کی ہے. یہ بیان جو دلوایا گیا، یہ ہمارے جو سوشل ویلیوز ہیں، ہماری جو اخلاقی ایتھکس ہے، کیا یہ کسی ایک معیار پہ پورا اترتا ہے؟ اور اب پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ دیکھ کر کے آپ کہتے ہیں. بات یہ ہے کہ ریٹریٹ اور ڈیفینس پہ رہتے ہوئے ان کے یہ تازیانے ختم ہونے کو نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا. اگلے سیگمنٹ میں ناظرین ہم یہی ڈسکس کرنے جا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کے خلاف ہونے والے انٹرویو، ایک اور بڑا انٹرویو جو کہ پلان کیا گیا ہے، اس پر بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ناظرین ایک سیریز آف انٹرویو ہے جو کہ عمران خان صاحب کے خلاف دیے جا چکے ہیں. اب ایک اور بڑا انٹرویو آ رہا ہے، ملک ریاض صاحب کا بتایا جا رہا ہے، بھرپور انکشافات ہوں گے اس پہ. اس پہ بات کرنے سے پہلے حافظ صاحب سے ایک ویری کوئکلی پوچھ لوں گا، منگل کو سائفر کیس میں عمران خان صاحب کو پیش کیا جائے گا یا پاسبلٹی نہیں ہے؟ دیکھیں، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک آرڈر آیا ہے اس کے اندر تو بڑا ڈیٹیل سے انہوں نے جو چیزیں آئیڈینٹیفائی کی ہیں، اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ساری پروسیڈنگ اسی ڈیٹ سے سٹارٹ ہوگی جو آپ کی جون سے ہے. اور جون کا مطلب یہ ہے کہ دو چیزیں کلیئرلی آ گئیں. ایک یہ آ گیا کہ جج صاحب کی اپوائنٹمنٹ بھی ٹھیک ہے اور ان کا کاگنیزنس لینا بھی ٹھیک ہے. اب یہ ہے کہ جب انہیں پروڈیوس کیا جائے گا تو دوبارہ کاپیز جو ہیں وہ شیئر کی جائیں گی اور شیئر کر کے ایک چارج شیٹ جو ہے وہ فریم کی جائے گی اور اس کے بعد پروسیکیوشن اپنی ایویڈنس لے کے آئے گی، ڈیفنس جو ہے وہ اپنی ایویڈنس لے کے آئے گا. اور اگر اس دوران جو ہے جج صاحب کو جوڈیشل آرڈر نہیں کرتے اس دن کہ جی یہ ٹرائل جو ہے وہ جیل کے اندر آنا چاہیے اور اس کی کانکرنس جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کو دینی پڑے گی. اور اس کے بعد یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ایک سمری موو کرے گی، چونکہ 352 کے اندر اپروپریٹ گورنمنٹ ہے، وہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ کا لکھا ہوا ہے، تو وہ ایک سمری جائے گی اور سمری جو ہے وہ اگر کیبنٹ کی میٹنگ ہو رہی ہے تو اس کے اندر، نہیں تو تھرو سرکولیشن آئے گی، تو اس کے بعد جیل ٹرائل جو ہے پاسبل ہوگا. اگر یہ دونوں چیزیں اڈاپٹ نہیں کی جاتی تو پھر جیل ٹرائل کی جو پراپر جگہ ہے وہ جوڈیشل کمپلیکس ہے جہاں جج صاحب بیٹھتے ہیں اور وہیں پہ چیزیں جائیں گی اور اس کو گورنمنٹ کو پھر سارے جو سیکیورٹی میجرز ہیں وہ لینے پڑیں گے، جو اس جج صاحب کی سیکیورٹی کے لیے، وٹنسز کی سیکیورٹی کے لیے. لیکن سر اس سے پہلے یہ جو آپ نے پروسیجر بتایا یہ ایک لینتھی لمبا پروسیجر ہے. منگل کے روز اگر جج صاحب نے حکم دیا ہے کہ پیش کریں، کیا لگتا ہے؟ نہیں، پیش کرنا پڑے گا نا جی، اس کے علاوہ کوئی لیگل آپشن نہیں ہے کہ جب جج صاحب نے دیکھیں. لیکن اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ جیل کے اندر نہیں، اس کے اندر یہ تھا کہ جب دوسری کورٹس کرتی تھیں یا اس طرح کی چیزیں جو آپ کے سامنے آئی ہیں تو اس کے اندر یہ تھا کہ وہ ایک سیکیورٹی کی ریزن آ جاتی تھی اور وہ سیکیورٹی کی ریزن جو تھی وہ یہی ٹرائل تھا جو سائفر کا تھا.
अब इस ट्रायल के ऊपर हाई कोर्ट का चूंकि ऑर्डर आ गया है तो उसके अंदर ये है कि जज साहब के पास अभी आप कह रहे हैं कि आप ये कह रहे हैं मंगल को इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी को जुडिशियल कॉम्प्लेक्स में हर सूरत लाया जाएगा और ला के एक ऑर्डर किया जाएगा, और ऑर्डर जो है अगर उसके बाद फर्दर जो प्रोसीडिंग्स है वो जेल के अंदर है। उससे नसरुल्लाह मलिक साहब आपकी जानिब बढ़ूंगा। एक और बड़ा इंटरव्यू मलिक रियाज साहब का आ रहा है, लेकिन इससे पहले जो एक इंटरव्यूज होते रहे हैं उन पे एक बहुत बड़ी डिबेट है, क्या ये होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था, करना चाहिए था नहीं करना चाहिए था, अंडर प्रेशर दिया है, ऐसा एथिकल जो है जर्नलिज्म उसमें नहीं आता। आपकी क्या राय है सर? देखिए, मैं आपसे गुजारिश करूं, मैंने पहले भी कहा था कि काश इस मुल्क की सियासत इतनी ही अच्छी और बेहतर होती जिसका जिक्र आज पीटीआई के रहनुमा करते हैं, और काश इस मुल्क के अंदर इतना ही लोगों को बर्दाश्त करने का मादा पीटीआई में होता जितना आज है। माजी में तो पीटीआई ये सारे काम खुद कर चुकी है। ये 5,000 अरब रुपए मियां नवाज शरीफ ने लाहौर से पाकिस्तान से इंडिया मुंतकिल कर दिए थे। ये खबर छुपवा कर नैब के जरिए इंक्वायरी कमेटी मैंने बनवाई थी। ये जो आज एस्टेब्लिशमेंट की बात करते हैं कि प्रो एस्टेब्लिशमेंट एंकर, ये प्रो एस्टेब्लिशमेंट एंकर हम थे या इमरान खान साहब थे, जो कहा करते थे कि जनरल बाजवा से बड़ा जमहूरियत पसंद कोई नहीं है, जो कहा करते थे कि एजेंसीज मेरे अराकीन असेंबली पूरे किया करती थी ताकि मैं बजट मंजूर करवा सकूं, जो ये कहा करते थे कि फलां शख्स को उठा के उसकी पार्टी तब्दील करवा के उसे पीटीआई में शामिल करवा दो। मरवत साहब मेरे भाई हैं, दोस्त हैं, बड़े अच्छे आदमी हैं, दलेर आदमी हैं। क्या हम इस तारीख को भूल जाएं किस तरीके से 2018 के इलेक्शन में लोगों को जूते मार मार के, जिसको महकमा ज़राअत का नाम दिया गया था, ये पीटीआई में लोग शामिल करवाए जा रहे थे। इमरान खान साहब क्या उस वक्त जमहूरियत पसंद थे? क्या उस वक्त एस्टेब्लिशमेंट के एजेंट वो थे या हम लोग थे जो उस वक्त भी कह रहे थे कि ये नहीं होना चाहिए? क्या जब उस वक्त ये कहा गया कि ये एंटी स्टेट जर्नलिस्ट है, ये एंटी स्टेट साफियों की एक फरिस्त दिखाई गई थी मीडिया पे, क्या किसी ने उस वक्त हमारे साथ इज़हार हमदर्दी किया था कि नहीं जनाब नसरुल्लाह मलिक साहब आप एंटी स्टेट नहीं, हम आपके साथ खड़े हैं? मैं नसरुल्लाह मलिक साहब इस सारी चीज़ों पे शेर अफजल मरवत साहब से जल्दी से रिप्लाई ले लूं ताकि प्रोग्राम का टाइम खत्म होने से पहले उनका भी मौक़िफ़ आ जाए। जी शेर अफजल मरवत साहब। वकील मैं समझता हूँ कि जितने भी खिलाफ कानून और खिलाफ आईन जितने भी आमाल का इर्तिकाब हुआ है पीटीआई के दौर में, उनको मैं डिफेंड नहीं करता हूँ। और दूसरी बात ये मद्देनजर रखना चाहिए कि ये जितने भी नून या दीगर पार्टीज की प्रोसिक्यूशन हो रही थी, वो इनको भी पता है कि बाजवा साहब जो है उसके सुर्खिल थे। दूसरी बात ये है कि अगर खान ने गलती की है तो जरा जो मुदब्बिर लीडर हैं वो भी तो बता देना। उन्होंने तो 4 महीने बनाने के बाद सीनियर को सुपरसीड करते हुए इनको बनाया, 4 महीने जो है उनको चलता कर दिया। इसके बाद 2019 में वोट को इज्जत दो का जो नारा था वो रिवर्स हुआ, यू टर्न हुआ और उन्होंने भाजपा को एक्सटेंशन दी। कोई एक वजह हो सकती है उन हालात में जब नून के साथ जो सलूक हो रहा था कि ये क्यों कर राजी हो गए, पीपल पार्टी राजी हो गई। लिहाजा इस चीज से इनकार नहीं करना चाहिए कि सियासतदानों को मिलकर ये फैसला करना चाहिए कि क्यों कर हम पाकिस्तान में कानून की हुक्मरानी जो है उसको कायम कर सके। मरवत साहब ये यानी आप एक्सेप्ट करते हैं कि आप भी लाडरे रहे हैं और जिस तरह से एजेंसियां आपके लिए करती रहीं, नंबर पूरे कराती रहीं, जिस तरह से आपको फेवर्स देती रहीं, हुकूमतें चलाती रहीं, वो एक्सेप्ट करते हैं आप? यानी नहीं, आपको किसने कहा कि मैं एक्सेप्ट करता हूँ? मैं ये देखे ना, ये नहीं हुआ। जिस अंदाज में आपका सवाल है ना उससे थोड़ी तासुब की बू आ रही है। सर, आपको सर हम सवाल करते हैं आपको लगता है तासुब है, हम बोलते हैं आपको लगता है प्रो एस्टैब्लिशमेंट साफी हैं, साफियों की सर ये टैगिंग आप करते रहेंगे तो फिर किस तरह से बात आगे बढ़ेगी? इसी वजह से आप लोगों की इन्हीं पॉलिसीज की वजह से तो अभी तरीके इंसाफ इतने बैकफुट पे है। देखिए, आप मुझसे सवाल जो है आप न्यूट्रल अंदाज में कर सकते हैं। ये कहना कि मैं तस्लीम करता हूँ, क्या चीज में तस्लीम करता हूँ? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो हुकूमत की, जो कानून साजी की, अपने तई उन हालात में जो मैंडेट था, जितनी पार्टियां साथ में शामिल थी, फिर कोरोना आ गया था, तो इन हालात में खान साहब ने बेस्ट डिलीवर किया। और जो बाजवा साहब थे उनकी टीम अपने तई अलहदा एक हुकूमती रिट जो है कायम कर रही थी।
ان کو بھی پتا ہے, سب کو پتا ہے, آپ سب کو پتا ہے. مروت صاحب, کیا جنرل فیاض آپ کی حکومت چلاتے رہے, یہ بات درست نہیں ہے؟ جنرل فیض جو تھا وہ اس کو لانے والا, بنانے والا, پہچان شناخت دینے والا جنرل باجوہ تھا. تو اس کی لائلٹی جنرل باجوہ کے ساتھ تھی یا عمران خان کے ساتھ تھی؟ یہ جو پرسیپشن بنایا جا رہا ہے, جتنا ہمارے دور میں بہت ساری غلطیوں کا جو آرکیٹیکٹ ہے وہ جنرل فیض تھا. اور ہم میں بحیثیت وکیل ایسے کسی بھی انٹیلیجنس ایجنسی کے جو ہیں سربراہ کی ایسے معاملات میں انوالومنٹ کو اپروو نہیں کر سکتا ہوں. ٹھیک ناظرین, پروگرام کا ٹائم ختم ہو گیا ہے. یہ ایک تو ایک لمبی ڈیبیٹ ہے کہ کس نے غلطیاں کی اور پھر ان غلطیوں کو ریکٹیفائی کس طرح کیا جائے گا. البتہ جو معاملہ ہمارے سامنے پیش نظر تھا اس میں ایک بات بڑی اہم ہے, اور وہ اہم یہ ہے کہ اگر بیلٹ پیپر پہ بلے کا نشان نہیں ہوا تو بہت سارے جو سینئر سیاسی رہنما ہیں وہ اسے پری پول ریگنگ کے مترادف گن رہے ہیں. ہم پروگرام کا اختتام کرتے ہیں اس امید کے ساتھ کہ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کچھ مزید نئی خبریں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.